السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، یہ موسم بارشوں کا موسم نہیں ہے، ہم انسانوں کی یہ تحقیق ہے، اور ضرورت کے مطابق ہمیں نظر آ رہا ہے کہ بہت سارے فصل تیار ہے اور وہ فصلوں میں پڑی ہوئی ہے۔ گندم انسانوں کا اناج ہے اور اس میں جانوروں کا اناج ہے، مگر یہ ساری حکمتیں میرے اللہ رب العزت کو علم ہیں، وہ جانتا ہے میرا رب میرے بندوں کو کس چیز کی ضرورت ہے، ان کو کیا چاہیے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ ابھی یہ برف باری شروع ہو گئی ہے، ژالہ باری، اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اللہ معاف فرما دے، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ یہ ابھی ژالہ باری شروع ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ معاف فرما دے۔ اللہم سیبا نافعا، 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 اللہم سیبا نافعا۔ اے اللہ نفع مند بارش ہمیں دے دے، اے اللہ نفع مند بارش ہمیں دے دے، اے اللہ نفع مند بارش ہمیں دے دے۔ اے اللہ ہم تیرے سے معافی مانگتے ہیں اپنے ہر اس گناہ کی جو ہم نے ظاہراً کیا ہے، پوشیدہ کیا ہے۔ اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ تو ہمیں معاف فرما دے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک۔ اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے، اے اللہ پانی کے عذاب سے، بارشوں کے عذاب سے ہمیں محفوظ فرما، اے اللہ برف باری کے، ژالہ باری کے عذاب سے ہمیں محفوظ فرما، اے اللہ ہمیں معاف فرما دے۔ اے اللہ بے شک ہم بڑے ہی گناہگار ہیں، پر تو بڑا رحمان اور رحیم ہے، اے اللہ تو معاف فرما دے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک۔ استغفر اللہ، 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 استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک۔ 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 اے اللہ، اے اللہ ہم اپنے اچھے اعمال کے ذریعے تجھ سے التجا کرتے ہیں، اللہ ہم تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ دیتے ہیں، اللہ تو ہمارا رب ہے۔ اے اللہ فصلیں تیار ہیں، اللہ فصلیں تیار ہیں، کھیتوں میں پڑی ہوئی ہیں، اے اللہ ان کی حفاظت فرما۔ اے اللہ جتنی مرضی بارش برساؤ، اے اللہ ان کی حفاظت فرما دو، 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 اللہ جی ان کی حفاظت فرما دو، اے اللہ ان کی حفاظت فرما دو۔ اے اللہ اس بارش کو ہمارے لیے نفع مند بنا دو، اے اللہ یہ فائدہ مند، نفع مند، فائدہ دینے والی، اے اللہ امن والی اس بارش کو بنا دو، اے اللہ معاف فرما دو، اے اللہ معاف فرما دو۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک۔ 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 استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ اللهم سيبا نافعا، اللهم على الأكام والزراب والأودية ومنابت الشجر۔ اے اللہ اس بارش کو پہاڑوں پر لے جا، اللہ نلی نادیوں میں، ندی نالیوں میں لے جا، اللہ اس بارش کو پہاڑوں پر لے جا، اللہ معاف فرما دے، اللہ معاف فرما دے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیک۔ استغفر اللہ۔ اللہ بارش کے دعوان کی گئی دعاؤں کو آپ رد نہیں کرتے، اللہ ہمیں معاف فرما دو، اللہ ہمارے صغیرہ اور کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دو، اللہ بیماروں کو صحت تندرستی عطا فرما، اللہ بیماروں کو صحت تندرستی عطا فرما۔ نہیں نہیں
بسم الله عليه يعني ما شاء الله 19 منت.